بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. آپ سب حضرات کا بہت شکریہ. بہت سارے حضرات بہت ساری محبتوں سے نوازتے ہیں. اللہ پاک آپ سب حضرات کو سلامت رکھے. بہت سارے حضرات نے بہت ساری فرمائشیں کی تھیں کہ قرآن پاک کی فلاں آیات ہمیں سینڈ کریں. بہرحال انشاءاللہ یہ سلسلہ میں شروع کر رہا ہوں. آج کی جو تلاوت ہے یا آج کی جو ویڈیو ہے, میرے بہت ہی پیارے بھائی دوست خیر نہیں, میرے بھائی ہیں سید کاظم شاہ صاحب دامت برکاتہم العالیہ, ان کے بیٹا ہے میرا بھتیجا عبد المعز میرا بیٹا اگر مجھے دیکھ رہا ہے تو انشاءاللہ آج میں نے اس کی فرمائش پوری کرنی ہے. سب سے پہلے مقام بیعت میں سورۃ الشمس پڑھوں گا اور پھر کچھ آیات مقام حجاز میں, پھر اس کے بعد مقام نہاوند میں سورۃ الضحیٰ آپ کے سامنے پیش کرنی ہے. اور یہ فرمائش میرا بھتیجا عبد المعز کی خواہش پر میں انشاءاللہ اس ویڈیو کو تیار کیا ہے. سب حضرات سے گزارش ہے اس کو لازمی سنیں, اور جو حضرات پڑھنا چاہتے ہیں مقام بیعت ہو یا مقام نہاوند ہو توجہ سے سنیں, بار بار سنیں اور کاپی کرنے کی کوشش کریں. انشاءاللہ یہ ویڈیو آپ کے لیے بہت مفید ہوگی. دعا میں یاد رکھیے گا السلام علیکم ورحمۃ, ویڈیو کو آخر تک دیکھیے گا, السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها والسماء وما بناها. بسم الله الرحمن الرحيم والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها والسماء والأرض وما طحاها ونفس وما سواها قد أفلح من زكاها
ولسوف يعطيك ربك فترضى. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث.